علیم شریف جان منترا دل جو لگیا ذات کی کہ اللہ تعالی روشنا پہ تو روشنا پہ ماتے ہاں گنیت ہی کرنے گئے دل بڑی کرتی ہے جاستے تے ہرا بھی کرتا چلے گئے ہرا بھی کرتا نہیں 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 شریف پریب کسی مرد میں نہیں کہ اللہ یہ سب دیتا تو یہ سب پہ بات اللہ یہ کامل پہ ہمرے تنہا روشنا پہ بات بنگا تو آرے میں کھانتا کی چیز سر پنوکی ویڈیو ویسا چینل سبسکرائب بھی کریں اور کنٹینیشن بھی جنہیں